Al-Asr International Islamic Convention, bringing positive change in people's lives. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I request and welcome Janab Mohammed Mahmood Ali Saab, the Honorable Deputy Chief Minister of Telangana, to please come on stage. I request the guest of honor, Janab Ahmed bin Abdullah Balala Saab, the Honorable MLA Malakpet AIMIM Hyderabad, to please accompany the Deputy Chief Minister to the stage. I also request the host of today's program, Brother Athar Khan, the CEO of Al-Asr Foundation, to please accompany the Deputy CM and the Honorable MLA to the stage. I request Brother Athar Khan to continue. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah khair sare Hyderabadiyon ko for their support. May Allah subhanahu wa ta'ala aapko, jaise ki Quran Majeed mein aaya hai ki jo bhi Allah ki raah mein ek rupiya bhi kharch karega to Allah ta'ala usko 700 guna 700 times inshallah dega. Aur sirf wahi ayat khatam nahi hoti balki Allah kehta hai ki and Allah will give them many fold reward inshallah. 700 guna ke baad uske baad bhi Allah ta'ala aapko reward de inshallah aur barkat de aapke maal mein. Alhamdulillah, Deputy Chief Minister Mahmood Ali sahab, guest of honor Ahmed Balala sahab stage par hain aur meri in authorities se guzarish hai ki aap dekh rahe hain mashallah musalman ikhatta ho rahe hain, is tarah ki convention pehli baar Hyderabad mein organize hui hai, to hum chahte hain ki hame authority se support mile kyunki aap log wahan par maujood hain, aap log government level ke upar hain. Hum chahte hain ki is tarah ki conventions zyada se zyada ho aur hame authorities ka support milega, tabhi hum ye conventions har saal ya har 6 mahine mein ya har mahine kar payenge. Aur agar aap chahte hain ki Islam ki sahi taleem, sahi teachings logon mein aam ho aur jo extreme deorganizations hain wo musalmanon ko bhatkaye nahi, jab tak hum Islam ka sahi message aam nahi karenge tab ye cheeze possible nahi hongi, aur inhi conventions ke zariye, is tarah ki conventions ke zariye ye cheez possible ho sakti hai. To main मुअद्दबाना गुजारिश करता हूं हमारी अथॉरिटीज से, हैदराबाद की और हिंदुस्तान की, के इस तरह की कन्वेंशंस ऑर्गेनाइज करने में हमारी हेल्प करें. पुलिस परमिशन, जो भी जिस तरह की परमिशन होती है, बाहर के स्कॉलर्स को, सही उलमा को बुलाना, आउट ऑफ इंडिया से बुलाना और उनको यहां पर बुलाकर लोगों को एड्रेस करवाना, इसके लिए होम मिनिस्ट्री से परमिशन निकालना, फॉरेन मिनिस्ट्री से परमिशन निकालना, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर से परमिशन निकालना, इसमें जब तक हम लोग एक दूसरे का तावन नहीं करेंगे और इस्लाम का सही पैगाम दूसरों तक नहीं पहुंचाएंगे तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं हो पाएगी. मैं ज़्यादा वक्त ना लेते हुए जनाब डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर महमूद अली साहब को बुलाता हूँ कि वो आए और अपने तासुरात पेश करें इंशाल्लाह. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मुझे बड़ी खुशी हुई आज मुझे बुलाने पर. मैं थोड़ा देर से आ सका चूँकि आज काफ़ी पार्टी के प्रोग्राम्स थे, मगर मुझे ज़रूर शिरकत करना था, इसलिए मैं आखिरी में माजरत चाहा कि मैं 9 और 9:30 के दरमियान ज़रूर तशरीफ़ लाऊंगा. आज इस्लाम के ताल्लुक से, जो ख़ास तौर से अल-असर की जानिब से, मैं अथर साहब को जो CEO है उसके मुबारकबाद देता हूँ और उनके तमाम साथियों को. उन्होंने इस्लाम के बारे में लोगों में जो गलत फहमियों से दूर कर रहे हैं. यकीनन अगर कोई कुरान पढ़ता है और जानता है कुरान के माने, वो कभी यही नहीं कहता कि यहाँ के लोग, इसके मानने वाले लोग कभी तशद्दुद पर जा सकते हैं. ये एक इंटरनेशनल साजिश थी जो मुसलमानों को बदनाम करने के लिए, इस्लाम जो तेज़ी से फैल रहा है उसे रोकने के लिए एक नई तरीके से उसे लोगों के सामने पेश किया गया, जिसे हम उसका जवाब इसी तरह से देना चाहिए कि बड़े बड़े कन्वेंशन रखकर लोगों को बताना चाहिए कि इस्लाम के तालीमात क्या हैं. यकीनन मुझे फ़ख्र हो रहा है आज आपके सामने आकर. मैं एक सियासी पार्टी से वाबस्ता हूं, मगर मैं आपका भाई हूं. अगर मैं डिप्टी CM हूं तो ये सिर्फ पेन के अंदर डिप्टी CM है, मैं तो आपके साथ रहने वाला, उठने वाला, बैठने वाला आपका भाई, हमेशा आपकी खिदमत के लिए हाजिर रहूँगा. और मैं भी एक पक्का मुसलमान हूँ, मुसलमानों पे लगने वाले दाग को धुना मेरा भी फ़र्ज़ बनता है. ये हकीकत है कि दुनिया में लोग इस्लाम से घबरा रहे हैं, हालांकि इस्लाम में तशद्दुद की कोई जगह नहीं है, 0% या किसी जगह भी. हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें तालीम दी
وہ پیار و محبت کی تعلیم دی, امن کی تعلیم دی, نہ کہ کبھی ان کی پوری زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے. قرآن اور حدیث کی روشنی میں اگر ہم چلیں گے تو یقیناً ہم منزل کو پہنچیں گے. لوگ اس سے دور ہو رہے ہیں اور ہمیں پیش کرنے کا طریقہ بھی نہیں آ رہا ہے. آج مجھے فخر ہے آپ لوگوں پر, آپ کے آرگنائزیشن پر, جو صحیح طریقے سے اسلام کو پیش کر رہے ہیں لوگوں کے سامنے. لوگ نہیں جانتے ہیں, لوگ ٹی وی دیکھ کر جانتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ یہی اسلام ہے. یہ جو فلم بنائے جاتے ہیں مسلمانوں کے تعلق سے, جو غلط قسم کے فلم بنائے جاتے ہیں. مجھے ایک ایسا واقعہ مجھے آپ کو بتانا چاہتا ہوں. میرے ایک دوست ایک ایم ایل اے نے اتفاق سے میں ملاقات کے لیے گیا, انہوں نے کہا کہ آئیے بیٹھیے, میں بھی آپ کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا. کہ کسی نے مجھے ایک سی ڈی دی, وہ سی ڈی مجھے بھی بتایا گیا. سی ڈی میں صرف تشدد بتایا گیا, بہت سے لوگوں کو بتایا گیا, بچوں کو تعلیم سے روکا گیا, ایسا بتا کر کئی جگہ کے سی ڈیوں کو اسے ٹرانسلیشن انگریزی میں کیا گیا. میں ان سے کہا یہ کیا بتا رہے ہیں آپ, تو بولے یہ مجھے ایک شخص یہ دیا رہے ہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں. میں بولا یہ تو ایک فلم بتا رہے ہیں. ہاں حقیقت فلم ہے, یہ فلم میں سچائی نہیں رہتا. آپ تھیٹر میں جا کر دیکھتے ہیں, پران صاحب طیبہ جو ہے خان صاحب کا رول ادا کرے, کیا وہ خان صاحب ہو گئے؟ یہ تو بتاوے کا فلم ہے. یہ اگر کوئی گولی چلا رہا ہے, خون بہہ رہا ہے, فلم میں نہیں دیکھتے آپ؟ یہ تو ہمیں بدنام کرنے کی سازش رچائی گئی. یقیناً اللہ کا فضل ہے میرے نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ نے اس طرف راغب کیا اور ایسے سوسائٹیز کو راغب کیا کہ لوگوں تک یہ بات پہنچائے کہ اسلام امن کا مذہب ہے. جب تک ساری دنیا کے کتابوں کو دیکھیے, دنیا کے مذہبوں کے کتابوں کو دیکھیے, جب قرآن اگر کوئی پڑھتا ہے تو اسے دکھتا ہے کہ یہی ایک کتاب ہے, سچی کتاب ہے, جس کتاب کو پڑھنے کے بعد دنیا میں سکون مل سکتا ہے, انسان کو سکون ملتا ہے اور آخرت بھی مل سکتی ہے. مسلمان یقیناً کسی جگہ کوئی آپ دیکھتے ہیں, اس لیے تلنگانہ راشٹر سمیتی جب حکومت بنائی سب سے پہلا یہی اعلان کیا گیا کہ باہر کی پولیس ابھی کوئی مسلمان کو گرفتار نہیں کر سکے گی, کیونکہ مسلمانوں کو غیر ضروری پکڑا جاتا ہے, نہ کوئی کیس سے وابستہ ہے, چاہے وہ مکہ مسجد کا بمبلاس ہو یا لمبنی پارک کا بمبلاس ہو یا کسی جگہ کا ہو, نہ تو کوئی مسلمان اس میں پایا جاتا ہے, نہ کبھی کوئی مسلمان بعد میں نکلتا ہے. یہ تو کچھ میڈیا والوں کی بھی مہربانی ہے کہ اس طریقے سے پیش کیا جاتا ہے. ایک زمانہ پہلے میں جب چھوٹا تھا یا میں مڈل ایج بھی تھی, جب بھی میرے والد مجھ سے ساتھ سفر کرتے تھے ٹرین میں, کوئی بھی حضرات جب انہیں بڑی داڑھی تھی اور بہت وہ امامت بھی کرتے تھے, کوئی بھی شخص دیکھتا اگر ریزرویشن کے لیے 10 منٹ 20 منٹ کبھی انتظار کرنا پڑا تو سیٹ سے اتر جاتے تھے اور احترام کرتے تھے کہ نہیں پہلے میاں جی کا ٹکٹ ہو جان دیجیے, صاحب جی کا, بعد میں ہم اپنی سیٹ پر بیٹھیں گے. یہ احترام کیا جاتا تھا. یہ میڈیا کے ذریعے پروپگنڈا کرتے ہوئے ہمیں بدنام کیا گیا, اور حقیقت میں ہر کوئی جانتا ہے کہ اس سے کوئی تعلق نہیں ہے مسلمانوں کا, مگر ہمیں بھی یہ بات ثابت کر کر دکھانا پڑے گا کہ حقیقت کیا ہے اور حقیقت کیا لوگوں کو بتایا جا رہا ہے. اس لیے میں خاص طور سے ہمارے اختر صاحب جو سی ای او ہے اور ہمارے میرے بڑے میرے چھوٹے بھائی احمد بلالا صاحب بھی یہاں موجود ہے, وہ میری کانسٹیٹنسی کے ایم ایل اے ہے اور وہ ہم بہت محبت سے رہتے ہیں, مل جل کر کام کرتے ہیں. ہم ہمیشہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہم کتنے بھی لوگ ہو, یقیناً ہم مائنارٹی میں ہیں, مگر ہم جتنے بھی ہیں وہ تو مل جل کر کام کریں. کبھی ہم میں ایسا بال برابر بھی کبھی ایک ہی کانسٹیٹنسی میں رہتے ہوئے بھی کبھی پولیٹیکل اختلاف نہیں آیا. ہمیشہ ہم ان کی پارٹی کا بھی احترام کرتے ہیں, تمام مسلمانوں کا احترام کرتے ہیں اور ان کے ساتھ ہم شانہ بشانہ مل کر چل رہے ہیں, اور جہاں بھی مسلمانوں کی ترقی کے مسائل ہوں گے ضرور ہم ایم آئی ایم جماعت کے جو بھی قائدین, چاہے اسد الدین اویسی صاحب ہو, ایم پی صاحب, یا اکبر الدین اویسی صاحب ہو, یا احمد بن بلالہ صاحب ہو, ہم ضرور ان سے بات چیت کریں گے. ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہماری قوم بھی دوسری قوموں کی طرح ترقی کرے, چاہے تعلیمی میدان میں ہو, چاہے دنیا میں ہو, چاہے ہر شعبے حیات میں ہو, ہم بھی ترقی کرنا چاہیے. اس لیے ہماری حکومت بھی بہت سے ایسے اسکیمس لائی ہے جس سے مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچ سکے, ہر اسکیم سے مسلمانوں کو ترقی کے موقع فراہم ہو سکے. میری ایک ہی گزارش ہے آپ لوگوں سے بھی, جب تک ہمارے ہاتھ میں قلم نہیں ہوگا ہم دنیا میں ترقی نہیں کر سکتے. تو ڈیفینیٹ آج ہمیں پڑھنا چاہیے, ہمیں لکھنا چاہیے. ہمارے مسلمانوں میں تعلیم کی کافی کمی ہے. مسلمان بہت سے لوگ مجھ سے ملتے ہیں, بہت سے لوگ میں سمجھتا ہوں کہ 4, 6, 5, 6, 7, 8 میں ہی ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں. ہم اس پر بھی توجہ دینا چاہیے. جب تک دنیا میں ہم دین کے ساتھ دنیا کی رسی نہیں تھامیں گے ہم دنیا میں ایک اپنا مقام نہیں بنا سکتے. آج کی دنیا کافی الیکٹرانک دنیا ہو چکی ہے, دنیا سائنس اور ٹیکنالوجی کی دنیا ہو چکی ہے اس میں بھی, مگر آج مجھے آپ جیسے نوجوانوں کو دیکھ کر یقیناً بڑی خوشی ہوتی ہے. ان لوگوں نے نوجوان ہوتے ہوئے بھی دین اور دنیا دونوں کی جگہ بھی برابر اپنا مقام بنا رہے ہیں. یہ میں آپ تمام بھائیوں کو مبارکباد دیتا ہوں. چونکہ میں
عموماً زیادہ سیاسی میٹنگوں ہی ایڈریس کرتے رہتا ہوں مذہبی میٹنگوں سے, چونکہ مذہبی وہ لوگ مذہبی کام کرتے رہتے ہیں, مگر میرے دل میں بھی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ جیسے کام کر رہے ہیں اس کام کا مجھے بھی ایک موقع عطا فرمائے تاکہ میں اپنی قوم کی خدمت کر سکوں. میں مجھے بلانے پر میں بے حد شکر گزار ہوں, اور خاص طور سے یہ آپ کے اللہ سر انٹرنیشنل اسلامک کنونشن میں جو آج میٹنگ رکھی گئی ہے, میں خود بھی کئی ایک ذاکر نائک صاحب کے پروگرام دیکھتا رہتا ہوں. انہوں نے ہمیشہ بھائی کئی نان مسلم لوگوں کو بٹھا کر یہ بات ثابت کر دی کہ اسلام ایک صحیح مذہب ہے, دنیا کا جو کوئی مذہب ہے تو ایک ہی مذہب ہے, اور جس کی پیشن گوئی کئی ایک کتابوں میں ہمارے پیارے نبی کی پیشن گوئی آلریڈی آ چکی ہے. دنیا میں 1400 سال کے بعد جو بھی مذہب ہے یہ بات بتاتے رہے اسلام ایک سچا مذہب ہے, اور یہ آج کا نہیں ہے, ہزاروں لاکھوں سال سے کئی ایک ہزاروں ہمارے پیغمبر آتے رہے اور اسلام کی دعوت دیتے رہے. یقیناً یہ آج کا جو ٹائم ہے ہمارے لیے بڑا اہم ٹائم ہے, یہ وقت ہمیں بہت سنبھل کر صبر سے چلنا چاہیے, اور مسلمانوں میں صبر کی تھوڑی میں برا نہیں چاہے صبر کی تبھی تعلیم کی وجہ سے صبر کی کمی آ چکی ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے ان اللہ مع الصابرین, میں صبر والوں کے ساتھ ہی ہوں. یقیناً ہمیں دنیا میں ایک مقام بتانا چاہیے, ہمیں صبر سے چلنا چاہیے, لوگوں کے سامنے ہمارا کیریکٹر بتانا چاہیے. ہمارے پیارے نبی نے کیا نہیں کیا, لوگ کچرا ڈالنے والوں کی بھی عادت کی اور آج ہم پڑوسی کا خیال نہیں رکھتے, یہ بڑی افسوس کی بات ہے. آج ہم میں تبدیلی آنا چاہیے, اور بہت سی تبدیلی آ بھی رہی ہے, ایسی بات نہیں ہے کہ تبدیلی نہیں آ رہی ہے. بہت سے نوجوان اس تنظیم سے جڑ کر اچھے سے اچھا کام کر رہے ہیں, لوگ دیکھ کر انہیں رش کر رہے ہیں. چاہے مجھ سے بہت سے پولیس آفیسرز ملتے ہیں, بہت سے اور دوسرے لوگ بھی ملتے ہیں, اور بہت تعریف بھی کرتے ہیں کہ مجھ سے بہت سے نوجوانوں نے مذہب کی پابندی کرتے ہوئے بھی دوسری قوموں کی خدمت کر رہے ہیں. اور ہمیشہ ہم جہاں ہمیں بتایا گیا سیکریفائز کرنا چاہیے, ہم زیادہ سے زیادہ دوسروں کے لیے خدمت کرنا چاہیے, اس کا بھی جذبہ ہمارے میں پیدا ہونا چاہیے. چونکہ مجھے بہت سے موقع ملے ہیں, کئی ایک میٹنگ کرسچنوں کے بھی میں لیا ہوں, لوگوں نے اس زمانے میں محبوب علی پاشا کے زمانے میں 120-130 سال کا وہ لوگ نے گولڈن جوبلی تقریب کیا جبکہ یہاں پر اسلامی حکومت تھی, انہوں نے انگریزی مدرسے قائم کیے, آج ساری دنیا میں انگریزی ہو چکی ہے. ہم لوگ تعلیم سے دور ہونے کی وجہ سے لوگوں میں ہم نمائندگی نہیں کر سکے, اس لیے ہمارے میری یہی آپ سے بھی گزارش ہے اور آپ سے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے نوجوان ہمارے معصوم بچوں کے اللہ تعالیٰ انہیں ہاتھ میں قلم عطا فرمائے تاکہ وہ دین کے ساتھ ساتھ دنیا کے ساتھ ساتھ دونوں جگہ بھی ترقی کر سکے. دنیا میں بھی ترقی کرنا چاہیے, بہت سے لوگوں نے میں دیکھتا ہوں بہت سے مسجدوں کو جاتا ہوں وہاں دعا کی جاتی ہے اور آخرت کی دعا کی جاتی ہے. میں کئی بار جا کر کہتا ہوں صاحب ہم دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں خوشحال زندگی گزارے, ہمارے بچوں کو اچھی سے اچھی تعلیم دے, ہمیں دنیا میں بھی اقتدار نصیب فرمائے. دنیا میں بھی ہم سرخرو ہونا چاہیے اور آخرت میں بھی ہم سرخرو ہونا چاہیے, یہ دونوں جگہ ہمارے اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے سے اچھا مقام دے. ایک زمانہ پہلے تک مسلمان حکمران تھے, کہاں نہیں یہاں حیدرآباد میں آج سے 68 سال پہلے تک 400 سال تک مسلمان حکمران تھے, مسلسل 400 سال تک یہاں حکومت کرتے رہے. 68 سال کے اندر کافی بڑا انقلاب آیا جس کی وجہ سے یہ جکن اسٹیٹ جا کر آندھرا اسٹیٹ بنی, آندھرا اسٹیٹ جا کر اب تلنگانہ اسٹیٹ بنی. یقیناً یہ اسٹیٹ بننے کے بعد مسلمانوں کا سیلف ریسپیکٹ میں اضافہ ہوا ہے, کیونکہ جو ہمارے لیڈر ہیں کے چندر شیکھر راؤ صاحب بڑے سیکولر لیڈر ہیں اور اسلام کے بارے میں بہت سے معلومات رکھتے ہیں, بہت مسلمانوں کی قدر کرتے ہیں. وہ یہ بتاتے ہیں کئی محفلوں میں, انہوں نے بتایا کہ مسلمان حکمران جو تھے ہر ایک کے ساتھ بہت اچھا برتاؤ کرتے تھے. جس وقت نظام یہاں کے بادشاہ تھے مہاراجہ کشن پرساد وزیر اعظم تھے, آج کے سی آر صاحب چیف منسٹر ہے تو مجھے ڈپٹی چیف منسٹر کا عہدہ آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے دیا گیا ہے. یقیناً میں آپ کا بھائی ہوں, آپ کے بیچ میں رہنے والا ہوں, ایک آپ کا خادم ہوں, جب بھی میری ضرورت پڑے حکومت میں نمائندگی ضرورت پڑے کچھ بھی کسی قسم کا, چونکہ میرے بھائی ابھی نے بتایا بہت سے پرمیشنوں کے لیے کافی پرابلم ہو رہا ہے, اگر جہاں میری ضرورت پڑے گی آپ بلا ٹٹکا میرے گھر آ سکتے ہیں, میں 24 گھنٹے آپ کی خدمت کے لیے حاضر رہوں گا. اور میرے نوجوانوں کے لیے بھی بہت میں جد و جہد کر رہا ہوں کہ ہماری بھی نمائندگی حکومت میں اچھی ہونا چاہیے, اچھی سطح سے ہم اچھی زندگی گزارنا چاہیے, ہر سرکاری اسکیم سے ہم استفادہ کرنا چاہیے. میرے بھائیوں سے میں ایک بار گزارش کرنا چاہتا ہوں, بہت سے سرکاری اسکیم آ رہے ہیں مگر مسلمان اس سے مستفی نہیں ہو رہے ہیں, یہ بڑی افسوس کی بات ہے. کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ حکومت کا پیسہ لے کر کیا کریں گے, کچھ سمجھتے ہیں کہ حکومت کا پیسہ لیا جائے گا تو سامنے والا دیکھ کر بولے گا حکومت سے پیسے لے رہے ہیں کام کر رہے ہیں. کیونکہ شادی اسکیم میں ہم 51,000 روپے جو شادی کے لیے رکھے ہیں وہ تمام ہزاروں بچوں کی شادی کرنا چاہتے ہیں, اور بہت سی غریب بچیاں ہیں جو شادیوں کے قابل ہیں مگر ان کے پاس پیسوں کی مجبوری کی وجہ سے وہ شادی نہیں کر سک رہے. مگر مجھ سے یہ کہتے ہیں کہ ارے ہم لیے تو دولہے والے کیا بولتے گی, ارے کچھ نہیں بولتے, خزانے کی رقم آپ کی رقم ہے, یہ آپ جو ٹیکس دیتے ہیں اسی کا پیسہ ہے,
یہ کوئی نیا پیسہ نہیں ہے، آپ اس کے حقدار ہیں، پورے کا پورا فائدہ اٹھانا چاہیے آپ اس سرکاری اسکیم سے۔ انشاءاللہ تعالی مجھے بلانے پر میں بے حد ممنون و مشکور ہوں، میں آپ کا ایک بھائی ہوں، میں ہمیشہ آپ کے درمیان میں رہوں گا، میرے لائق جو بھی خدمت ہے میرے خوب عہدوں سے زیادہ میرے بھائیوں کے لیے اگر میں کام آ سکوں تو میں اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھوں گا، اور مجھے بس دعا کیجیے اللہ تعالیٰ مجھ سے اچھے سے اچھا کام لے لے اور میں ہمیشہ آپ کے درمیان رہوں گا، جو بھی چیز کی ضرورت رہے گی حکومت کے اندر نمائندگی کا وہ آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے ہی میں ڈپٹی سی ایم ہوں، نہیں تو میرے میں کچھ قابلیت نہیں ہے، میں ایک معمولی قسم کا انسان ہوں جو رات دن اپنے کام کاج میں مصروف رہتا ہوں، آج آپ کی دعا کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے موقع عطا فرمایا اور میں آپ کے درمیان میں جو بھی میں بھی نمائندگی کرتے رہتا ہوں دوسری غیر قوم میں کہ اسلام کیا مذہب ہے، کیا تعلیم دی گئی ہے، کیسا ہم زندگی گزارتے ہیں، ہمارے پاس جو سیکریفائس ہے، آج صبح میں ہی میں بتایا کہ ہمارے اسلام میں ایک پروگرام میں گیا تھا، میں بتایا وہ نان مسلم لوگوں کا پروگرام تھا، اس میں یہ بتایا کہ اسلام کے اندر جو ہمیں تعلیمات دیے گئے اگر ہم گھر پر کھانا کھا رہے ہیں، اگر ایک روٹی ہمارے پلیٹ میں اگر کوئی سائل آتا ہے تو پہلے آدھی روٹی اس کو دے کر آدھی روٹی ہمیں کھانے کی تلقین دی گئی، ہمارے پڑوس میں کوئی بھوکا رہتا ہے اس کی پوچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں لے گا، اس لیے ہم یہ گھر گھر تک ہمارا میسیج اور آپ لوگوں کی وجہ سے بہت اچھا میسیج جا رہا ہے، اس لیے میں آپ تمام کا شکر گزار ہوں، مجھے بلانے پر میں شکریہ ادا کرتا ہوں، وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین، تھینک یو ویری مچ۔ جزاک اللہ خیرن جناب محمد محمود علی صاحب، دی آنریبل ڈیپٹی چیف منسٹر آف حیدرآباد تلنگانہ، مے اللہ پرزرو یو سر، مے اللہ پروٹیکٹ یو ان دنیا اینڈ آخرہ، آمین۔ نیکسٹ آئی وڈ ریکویسٹ دی گیسٹ آف آنر جناب احمد بن عبداللہ بلالہ صاحب، دی آنریبل ایم ایل اے ملک پیٹ اے آئی ایم آئی ایم حیدرآباد، ٹو پلیز اسپیک اے فیو ورڈز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الحمد للہ سینشین پہ تشریف فرما میرے برادرم ڈپٹی چیف منسٹر صاحب جناب محمود علی اور تمام آرگنائزرز، الاثر فاؤنڈیشن، دوستو بزرگو اور میری عزت دار ماں اور بہنوں، الحمد للہ آج پہلی بار عبدالحادی عمری صاحب کو سامنے سے سننے کا موقع ملا، واقعے میں جو آج اسلام کو جس طریقے سے بدنام کیا جا رہا ہے، آج اسلام کا ایک غلط رخ ایک عوام کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، اس وقت ضروری ہے کہ الاثر فاؤنڈیشن نے جو کنونشن رکھا ہے اس طریقے کے ایک نہیں کئی کنونشن ہو، اور ہندوستان نہیں ہر جگہ پر اسے کنونشن ہونا چاہیے، تاکہ میں جانتا ہوں بحیثیت سیاسی لیڈر کے، میں جانتا ہوں کہ اس میں آپ کو کئی طریقے کی تنقیدوں کا بھی سامنا کرنا پڑے گا، لیکن انشاءاللہ اللہ آپ کے ساتھ ہے، آپ ایک نیک کام کے لیے نکلے ہیں، جو مذہب کو بدنام کیا جا رہا ہے اس طریقے کے کنونشنز کریے، ہم آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ، ایک صحیح رخ، ایک صحیح اسلام، جس طریقے کا اسلام، جو صحیح اسلام ہے، جو اسلام کو بدنام کیا گیا ہے، آپ لوگ صحیح اسلام ہر عوام کے سامنے، نہ صرف ہمارے مسلمان بھائیوں کے سامنے بلکہ غیر مسلم بھائیوں کے سامنے جو ایک بغض رکھ کر بیٹھے ہیں، خاص طور پر ان شدت پسندوں کے سامنے جو ایک اسلام کا ایک الگ رخ پیش کر رہے ہیں، ان کے سامنے لے کر آئیے۔ سیاسی طور کے اوپر آپ کی اپنی جماعت ہے سیاسی طور کے اوپر جد و جہد کرنے کے لیے، لیکن یہ فیلڈ میں جد و جہد کی آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے اور اس وقت ضرورت ہے۔ میں ایک بار پھر الاثر فاؤنڈیشن کے تمام ذمہ داروں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے یہاں پر جو ایک پہل کی، اس کو روکیے مت، اس کو آگے لے کر جائیے۔ ہمارے نوجوان نسل بھٹک رہی ہے، مختلف انداز کے اندر اسلام کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں، بزرگ اور میرے نوجوان سب لوگ واقف ہیں آج کے حالات سے، تو یہ چیزوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اسلام کا صحیح چہرہ پیش کیا جائے، تمام برائیوں کو لے کر آ کر اسلام سے جوڑا جا رہا ہے، تو اس کے وہ صحیح طریقے سے لوگوں کے جو بدگمانی پیدا کی جا رہی ہے، یہ صرف ڈر ہے، خوف ہے کہ اسلام جس طریقے سے تیزی سے پھیلا جا رہا ہے، وہ ڈر اور خوف کے ذریعے، وہ ڈر اور خوف کی وجہ سے یہ تمام چیزیں کی جا رہی ہے۔ انشاءاللہ تعالی ان کے ارادوں میں اللہ تعالی ان کو کبھی کامیاب نہیں کرے گا، اسلام اور بلندی کے اوپر جائے گا، اور بلندی کے اوپر جائے گا، اور صحیح اسلام بلندی پہ جائے گا،
میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں شکریہ السلام علیکم اینڈ الحمدللہ سو آئی تھینک دی چیف گیسٹ اینڈ دی گیسٹ آف آنر دی چیف گیسٹ جناب محمد محمود علی صاحب دی ڈیپٹی چیف منسٹر آف تلنگانہ and the guest of honor janab ahmed bin abdullah balala sahab honorable mla malakpet aimim hyderabad for joining us today at the al asr international islamic convention jazakallahu khairan